بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اردو سٹار پر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آئن اسٹائن کا قول ہے کہ ایک ہی کام کو ایک ہی طریقے سے بار بار کرنے کے بعد مختلف نتیجے کی توقع رکھنا بے وقوفی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ انسان اپنے کم تر شعور سے پیدا کردہ مسائل سے نبرد آزما کیسے ہو سکتا ہے، شعور کی سطح کو کیسے بڑھایا جائے، وہ کیا محرکات ہیں جن پر عمل کر کے انسان اپنے شعور کو اس سطح پر لے آئے جہاں وہ مسائل کے انبار جو کہ کوہ ہمالیہ کا منظر پیش کر رہے ہوتے ہیں ان سے نمٹ سکے۔ ہر مسئلے کا ایک حل ہوتا ہے، لیکن کچھ لوگوں کے پاس ہر حل کے لیے ایک مسئلہ ہوتا ہے۔ کوشش کریں کہ ایسے لوگوں سے دور رہیں، حقیقت کی دنیا میں جینے کی کوشش کریں۔ بل گیٹس فکشن موویز نہیں دیکھتا، نہ ہی فکشن پڑھتا ہے۔ بقول بل گیٹس، فکشن انسان کو حقیقت سے دور کر دیتا ہے۔ کوئی بھی بڑا فیصلہ کرتے وقت جن عوامل کو مد نظر رکھنے کی آپ فہرست بنائیں، ان میں سب سے آخر میں کہیں اپنی خواہش کو رکھیں۔ اپنے فیصلے میں سب سے پہلے حقیقت پسندی کو جگہ دیں۔ دماغ کا کام دل سے مت لیں اور دل کا کام دماغ سے مت لیں۔ جب درزی کا کام دائی سے اور دائی کا کام درزی سے لیا جائے گا تو نتیجہ وہ ہی حال ہوگا جو حال اس وقت پاکستان کا ہے۔ اپنے فیصلوں کو لچکدار بنائیں۔ میں نے جو کہنا تھا کہہ دیا، بس بات ختم۔ یہ جہالت پر مبنی رویہ ہے، اس سے جتنی جلدی ممکن ہو سکے جان چھڑا لیں۔ زندگی میں کوئی بھی حرف حرف آخر نہیں ہوتا۔ انسان اپنے تئیں جتنے مرضی تیر چلا لے، جتنے پہاڑ سر کر لے، مگر آخری فیصلہ قدرت کا ہی ہوتا ہے۔ انجام طے کرتا ہے کہ آپ نے زندگی میں کیا غلط کیا اور کیا صحیح کیا۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ انجام آپ کے حق میں گواہی دے، تو پھر اپنی غلطیوں سے سیکھنے کے عمل کو تیز کر دیں۔ عین فیصلے کے وقت اپنی خواہش کے تابع ہونے کے بجائے حقیقت پسندی کو مد نظر رکھیں۔ اکثر لوگ غلط فیصلہ بھی پوری نیک نیتی سے کر رہے ہوتے ہیں، باقاعدہ کہتے ہیں کہ میں نے تو فیصلہ پوری نیک نیتی سے کیا تھا، اب نتیجہ غلط نکل آیا تو میں کیا کر سکتا ہوں۔ انسان پوری نیک نیتی کے ساتھ بسم اللہ پڑھ کر اگر زہر کا پیالہ پی لے اور کہے کہ میں نے تو نیک نیتی سے پیا تھا، مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ میری موت کا سبب بن جائے گا، تو خدا را اللہ پاک کا امتحان لینا بند کر دیں۔ اللہ نے عقل استعمال کے لیے ہی دی ہے۔ مائنس ٹمپریچر میں اگر آپ برف بیچنے نکلیں گے تو برف نہ بکنے کا قصور آپ کی قسمت نہیں بلکہ آپ کی عقل ہوگی۔